अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 24 तारीख है, जुमेरात का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर हमारे पड़ोसी हमसाया दुश्मन मुल्क यानी भारत से, जिसने वॉर एस्केलेट करने की पहली कोशिश कर डाली है। उनका एक बंदा पकड़ा भी गया है। अब इसके जवाब में वो क्या करते हैं, रद्द अमल के तौर के ऊपर वो क्या करते हैं भी या नहीं करते, असल में प्लानिंग है क्या, वो डिटेल्स अपनी जगह के ऊपर। लेकिन इससे बिलवास्ता जुड़ी एक और खबर भी है। वो है 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नाम के ऊपर वोट लेकर इक़्तिदार में आने वाले, ओहदे एंजॉय करने वाले, वजारतें चेरिश करने वाले उन रहनुमाओं से मुतालिक जिन्होंने आज कौमी सलामती मीटिंग के अंदर शिरकत भी की है, वीडियो बयानात भी जारी किए हैं, लेकिन इमरान खान साहब की उनकी हमशीराओं से अदम मुलाकात के ऊपर ना किसी तहफ़्फ़ुज़ का इजहार किया, ना कोई कमेंट किया, ना कोई बात की, ना साथ दिया, सवाए चंद एक लोगों के। तो ये कंडक्ट क्या है, असल में कहानी बैकएंड के ऊपर चल क्या रही है? क्या इमरान खान साहब को कॉन्फिडेंस में लेकर ये सब कुछ किया जा रहा है? और फिर जो वफाक के वज़रा हैं जिन्होंने अभी थोड़ी देर पहले 4 शख्सियात ने बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस दाग डाली है, उनमें से किसी के अंदर इतनी भी सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो बाकी सियासी जमातों को इस मामले के ऊपर, कौमी सलामती के मामले के ऊपर कॉन्फिडेंस में लें? वो तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। आज डॉक्टर आरिफ अलवी साहब का एक बयान ज़बान ज़द आम हुआ। वो कहते हैं कि आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, लेकिन जितना कॉन्टेक्स्ट मैं पूरी वीडियो का समझ पाया हूं, मुझे उसके ऊपर कमेंट करना है और बहुत ज़रूरी है, ये करना भी चाहिए। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपको हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। 4 बड़ी शख्सियात हुकूमत को रिप्रेजेंट करती हैं, ज़ाहिर है। अता तारड़ साहब, आज़म नज़ीर तारड़ साहब, इसहाक डार साहब और ख्वाजा आसिफ साहब, इन्होंने बैठकर एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने ईंट का जवाब पत्थर से देने की बात की है। अवाम पाकिस्तान जानते हैं कि ये शख्सियात, ये शक्लें क्या हैं। 18 सीटों के ऊपर हुकूमत में आने के बाद कोई कितना कॉन्फिडेंस के साथ अपने दुश्मन मुल्क को जवाब दे सकता है, उसका अमली मुजाहरा हमने अपनी आंखों से देख लिया। बड़ी अच्छी बात है, कलेक्टिवली बड़ी ज़बरदस्त बात की है। लेकिन थोड़ी देर पहले एक बहुत बड़े हुकूमती ओहदेदार का, जो बहुत बड़ा जिम्मेदार भी है, उसका मैंने एक लाइव टीवी चैनल के ऊपर बीपर सुना है। उनसे सवाल किया एक एंकर ने, खातून एंकर ने, कि आप कौमी सलामती मामले के ऊपर इमरान खान साहब को एपीसी के अंदर बिठाएं, अपने साथ बिठाएं। उन्होंने कहा कौन है इमरान खान, हम क्यों उसको अब एपीसी के अंदर बुलाएं और बिठाएं? यह रवैया इंतहाई अफसोसनाक है। जब रियासत यह तवक्को करती है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल फिगर और उनके चाहने वाले, जो कि तकरीबन 90% है पाकिस्तान के अंदर, वोटर्स और सपोर्टर्स, वो जो है इस वक्त रियासत के साथ खड़े हों, जो कि होना भी चाहिए, तो उनको इस तरह के टगों को जरा समझाना चाहिए कि अकल के नाखून लो यार। मतलब क्या बात है ये? इट्स ए नेशनल इशू, इट्स एन इशू रिलेटेड टू द नेशनल इंटरेस्ट, और उसके ऊपर अगर आप नहीं भी कर सकते तो ऐसा बेहुदा किस्म का स्टेटमेंट देने से तो बेहतर है कि आप ये कह दें कि हम देखेंगे कि हम क्या कर सकते हैं। ये बेहतरीन तरीका होता है। लेकिन जो उन्होंने जुमला दिया है, उससे पहले हम एक ग्राउंड सेट कर रहे थे। मैं आई एम वेरी मच क्लियर ऑन दिस। वो इसलिए क्योंकि मामला नेशनल सिक्योरिटी का है। गो के इंडिया के मामला जरा मुख्तलिफ है। आप देखें ना कि एक इवेंट होता है जम्मू कश्मीर के अंदर, मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर, और मोदी उस वक्त सऊदीया में था, और आनन फानन वो पहुंच जाता है दिल्ली, और आनन फानन वो ये सारे मुआहदे कैंसिल कर देता है, अपने बंदों को वापस बुला देता है, पाकिस्तानियों को बेदखल करने का कह देता है, सिंताज मुआहदा, ये सारी चीज़ें कर देता है। तो देयर इज सम प्लानिंग बिहाइंड दैट। सबको पता है आगे इलेक्शन आने जा रहे हैं इंडिया के, तो उनको किस तरह से उसको चैनलाइज करना है वो हम सबको पता है। औकात उनकी कोई नहीं है इस तरफ मुंह दिखाने की, लेकिन फिर भी अगर उन्होंने मुंह इस तरफ करके भौंका है तो हमें एक यकमुश्त मुश्तरका जवाब देना चाहिए। अब आज अली अमीन गंडापुर साहब भी मौजूद थे। क्या उन्होंने इमरान खान साहब की अदम मौजूदगी के ऊपर कोई बात की, या ये कहा कि उनसे मशवरा करने के लिए एटलीस्ट उनकी बहन भाइयों को या हमें, या रात गए
ایک ان کیمرہ ان سے میٹنگ کر رہے نہیں دی جائے، تاکہ ہمارے بہرحال بانی قائد تو ہے نا خان صاحب، ابھی تک اس حوالے سے کوئی بات نہیں آئی، بیرسٹر گور صاحب نے کوئی بات نہیں کہی، لیکن ان کے جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ اس بات کا ریفلیکشن ہے کہ بیک اینڈ کے اوپر کوئی نہ کوئی بات ضرور ہوئی ہے جو اتنا کانفیڈنٹلی وہ یہ کر رہے ہیں۔ اور پھر آج ایک اور بڑا واقعہ پیش آیا، وہ میں دیکھ رہا تھا، ایک اور بڑا واقعہ وہ یہ کہ ہیٹس آف ٹو علیمہ خان، نورین خانم اینڈ عظمیٰ خانم صاحبہ، انہوں نے آج ہمارے جوڈیشل سسٹم کے بخیے ادھیڑ کر رکھ دیے۔ ایک طرف عمران خان نے سسٹم کو برہنہ کر دیا، دوسری طرف ان تین بہنوں نے آپ کے جوڈیشل سسٹم کے کپڑے جو بچے کھچے تھے وہ بھی اتار کر پھینک دیے ہیں۔ یعنی ایک فائل اس کو جگہ ہی نہیں مل کے دے رہی تھی کہ کبھی وہ جسٹس قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ڈوگر صاحب کے ارد گرد گھوم رہی تھی، کبھی وہ امین انعام منہاس صاحب کے ارد گرد گھوم رہی تھی، وہ فائل پہنچ نہ پائی اس کنسرنڈ بندے تک۔ اور ابھی تک جب تک کہ میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، یہ تینوں شخصیات بشمول عمر ایوب صاحب اس وقت عدالت کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ڈاکٹر مشاہد حسین سید، فخر الرحمان اور دیگر ہمارے جو بڑے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انفارمڈ صحافیوں نے جو بات کی ہے، اس کے مطابق تو اس وقت اکثریت جو قومی سلامتی ایشو کے اوپر معاملات کے اوپر بات کرتے ہیں وہ راضی ہیں کہ عمران خان صاحب کو اس ساری ڈیبیٹ کے اندر حصہ بنایا جائے اور نوجوانوں کو اپنے ساتھ ملا لیا جائے۔ لیکن جس طرح کا کامنٹ ان صاحب نے اس خاتون اینکر کے سامنے دیا ہے کہ ہم کیوں بلائیں، عمران خان کون ہوتا ہے، اگر یہ اپروچ ہے انفرادی مفادات والی، یہ اپروچ ہے، تو پھر کیوں توقع رکھتے ہیں آپ نوجوان سے اور آپ کہتے ہیں کہ اگر آپ پاکستانی ہو تو یہ کر دو؟ پاکستانی تو دل سے کہے گا نا، آپ تھوڑا سا دل بڑا تو کرو یار، یہ تو غلط بات ہے۔ بہرحال آج پاکستان نے ایک بڑا کام کر ڈالا، پاکستان نے سرحد عبور کرنے والے بھارتی فوجی اہلکار کو حراست میں لیا۔ اہلکار کی واپسی کے لیے پاک بھارت سرحدی افواج کے درمیان اس وقت بات چیت جاری ہے۔ اللہ کرے کہ بات چیت اس طرح سے جاری ہو کہ وہ اہلکار ہی ان کے حوالے کیا جائے، پتہ چلے کہ ان کی فرمائش کے اوپر ہم اپنا ڈپٹی وزیر اعظم یا وزیر اعظم ہی نہ بھیج دیں، مطلب یہ بھی تو ہوتا ہے نا، ماضی میں ہم دیکھتے رہے۔ بہرحال بھارتی سرحدی سیکورٹی اہلکار کو رینجرز نے حراست میں لیا تھا۔ ایس ایف سی بی ایس ایف اہلکار کو بین الاقوامی سرحد عبور کرنے پر حراست میں لیا گیا۔ یہ دس از ویری ویری امپورٹنٹ، اور یہ وار ایسکلیشن کی جانب انڈیا کا پہلا قدم ہو سکتا ہے جو شاید یہ گیج کرنا چاہ رہا ہو کہ پاکستان کیا کرتا ہے یا ہمیں بعد میں کیا کرنا ہے۔ بہرحال اس کے اوپر ہماری سیکورٹی فورسز زیادہ بہتر جانتی ہیں کہ ان کو کیسے رسپونڈ کرنا ہے، بٹ انٹرنل معاملات کے اوپر کسر کوئی نہیں چھوڑیے۔ بہت احمقانہ، بیوقوفانہ، بچکانہ اور اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر شارٹ سائٹڈنیس والے، جن کا ویژن بالکل کوئی نہیں ہوتا، وہ والی اپروچ ہے۔ میرے خیال میں یہی بیسٹ ٹائم تھا سب کے لیے، فیس سیو کرنے کا بیسٹ ٹائم تھا۔ چلیں دیکھتے ہیں، ہو سکتا ہے ہو بھی رہا ہو، اب بیک اینڈ کے اوپر کیا چل رہا ہے ہمیں تو نہیں پتا، ابھی جتنا پتا تھا وہ میں نے پہلے بلاگ میں آپ کو بتا دیا۔ آج ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا ایک جو بیان ہے وہ اس وقت وائرل ہو رہا ہے۔ بیان کے اندر انہوں نے تقابلی موازنہ جانتے بوجھتے ہوئے یا غیر دانستہ طور کے اوپر کوشش تو کی ہے کرنے کی۔ میں نے پھر پوری ویڈیو دیکھی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کو معافی مانگ لینی چاہیے، دل آزاری کے اوپر انہوں نے مانگ بھی لیا۔ ویسے کوئی کمپیریزن نہیں بنتا ہے کسی کا بھی، کسی بھی دنیاوی بشر کا کسی بھی نبی کے ساتھ کمپیریزن نہیں بنتا۔ بہت ہی میرے خیال میں چھوٹی اپروچ ہے اور یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یہ سلپ آف ٹنگ آپ کہہ لیں یا تھاٹس کی وہ کمی کہہ لیں یا پھر دین کے اوپر اتنی دسترس نہیں ہے، آئی مین اسلامیات کے اوپر، بہت غلط بات ہے، یہ کرنی ہی نہیں چاہیے تھی۔ اس میں آپ مزید اپنے آپ کو کنٹروورشل کر رہے ہیں بھائی، کنٹروورشل کر رہے ہیں۔ برگزیدہ تو ہو سکتے ہیں دنیا میں موجود لوگ، برگزیدہ ہو سکتے ہیں، نیک ہو سکتے ہیں، اللہ کے ولی ہو سکتے ہیں، آپ نے یہ کیا شروع کر دیا یار، یہ مطلب افسوسناک ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ نے یہ آپ سے ہو گیا ہے، اگر ہو گیا اس پہ معذرت کر لیں اس سے پہلے کہ کوئی اور بڑا کنٹروورسی آپ کے اگینسٹ کھڑی ہو جائے یا سب کے اگینسٹ کھڑی ہو جائے۔ جناب کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت زیادہ لگتی ہے، انتہائی معذرت اور زیادہ لگتی ہے، سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ خواجہ آصف صاحب یہ فرماتے ہیں کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے۔ اچھا میں سوچ رہا تھا کہ تھوڑے کو چکیا جانا ہے پتھر خواجہ صاحب، میں سوچ رہا تھا نہیں، خیر چک چک کے پریکٹس تو ہو گئی ہوگی، دے سکتے ہیں، تو پتھر ہوتا ہے اٹھا کے مارنا ہوتا ہے۔ سمجھ گیا آپ میری بات؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا 17 سیٹوں پر کیسے کر لیتے ہو یار،
یہ ہمارے نیشنل جو انٹرسٹ ہے نا اس کے اوپر ہم تو پوری ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں، مگر میں آپ سے اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا پھر فرماتے ہیں کہ آج سے 4 سال 5 سال پہلے انڈیا نے ہماری فضائی حدود کی خلاف ورزی کی تو ہم نے کیسے جواب دیا تھا، ابھی نندن کے ساتھ کیا ہوا تھا وہ سب کو یاد ہے. یہ آپ کہہ رہے ہو؟ آپ کی پارٹی کے لوگ تو کہہ رہے تھے کہ کانپیں ٹانگ گئی تھیں، ٹانگیں کانپ رہی تھیں، ماتھے سے پسینہ چھوٹ رہا تھا. آپ تو یہ کہہ رہے تھے. جس نے جواب دیا تھا اس کا سٹیٹمنٹ انہوں نے کہا تھا ول ناٹ تھنک ٹو ریسپونڈ وی ول ریسپونڈ اینڈ ہی واز عمران خان. یہ سوچنے کی بات ہے یار. اب آپ کس کو بیوقوف بنا رہے ہو؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.